زبور 27 خداوند میری روشنی اور میری نجات ہے مجھے کس کی دہشت خداوند میری زندگی کا پشتہ ہے مجھے کس کی ہیبت جب شریر یعنی میرے مخالف اور میرے دشمن میرا گوشت کھانے کو مجھ پر چڑھائے تو وہ ٹھوکر کھا کر گر پڑے خواہ میرے خلاف لشکر خیمہ زن ہو میرا دل نہیں ڈرے گا خواہ میرے مقابلہ میں جنگ برپا ہو تو بھی میں خاطر جمع رہوں گا میں نے خداوند سے ایک درخواست کی ہے میں اسی کا طالب رہوں گا کہ میں عمر بھر خداوند کے گھر میں رہوں تاکہ خداوند کے جمال کو دیکھوں اور اس کی ہیکل میں استفسار کیا کروں کیونکہ مصیبت کے دن وہ مجھے اپنے شامیانہ میں پوشیدہ رکھے گا وہ مجھے اپنے خیمہ کے پردہ میں چھپا لے گا وہ مجھے چٹان پر چڑھا دے گا اب میں اپنے چاروں طرف کے دشمنوں پر سرفراز کیا جاؤں گا میں اس کے خیمہ میں خوشی کی قربانیاں گزرانوں گا میں گاؤں گا میں خداوند کی مدح سرائی کروں گا اے خداوند میری آواز سن میں پکارتا ہوں مجھ پر رحم کر اور مجھے جواب دے جب تو نے فرمایا کہ میرے دیدار کے طالب ہو تو میرے دل نے تجھ سے کہا اے خداوند میں تیرے دیدار کا طالب رہوں گا مجھ سے روپوش نہ ہو اپنے بندہ کو قہر سے نہ نکال تو میرا مددگار رہا ہے نہ مجھے ترک کر نہ مجھے چھوڑ اے میرے نجات دینے والے خدا جب میرا باپ اور میری ماں مجھے چھوڑ دیں تو خداوند مجھے سنبھال لے گا اے خداوند مجھے اپنی راہ بتا اور میرے دشمنوں کے سبب سے مجھے ہموار راستہ پر چلا مجھے میرے مخالفوں کی مرضی پر نہ چھوڑ کیونکہ جھوٹے گواہ اور بے رحمی سے پھنکارنے والے میرے خلاف اٹھے ہیں اگر مجھے یقین نہ ہوتا کہ زندوں کی زمین میں خداوند کے احسان کو دیکھوں گا تو مجھے غش آ جاتا خداوند کی آس رکھ مضبوط ہو اور تیرا دل قوی ہو ہاں خداوند ہی کی آس رکھ